बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत का पैनिक बटन दब चुका है। अब आप देखिएगा आने वाले दिनों में हुकूमत की बुखलाहट आपको और ज़्यादा नज़र आएगी। कुछ मुलाकातें हुई हैं और ये शहबाज शरीफ साहब की इतनी जुर्रत नहीं है कि वो बग़ैर इजाज़त के ऐसी मुलाकातें कर सकें, जिसमें आप जानते हैं कि सुहेल अफरीदी से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात बड़ी अहम है, और जिनको वो कहते थे कि ये तो मनशियात कारोबार करता है, उसके साथ मुलाकात ज़ाहिर है कि इजाज़त के बगैर तो नहीं शहबाज शरीफ साहब ने की, फिर राना सनाउल्लाह भी इसमें है। लेकिन एपेक्स कमेटी का जो इजलास हुआ, जिसमें पेशावर के कोर कमांडर भी मौजूद थे और दीगर ब्यूरोक्रेसी भी थी, उसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी भी थे, और इस मीटिंग के बाद एक दिन बाद वीडियो जारी की गई, ये भी बड़ा अहम है। अब उस मीटिंग के असरात भी नज़र आ रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब ने तारीफ़ की है, और मोहसिन नकवी साहब आप जानते हैं कि ये ना नून लीग के वज़ीर दाखिला हैं, ना इनका नून लीग से ताल्लुक़ है, इनका ताल्लुक़ ख़ास लोगों से है और ये ख़ास वज़ीर दाखिला हैं। तो मोहसिन नकवी साहब ने कहा, लफ्ज़ बोले कि ख़ास तौर पर मैं खैबर पख्तूनख्वा CTD का शुक्रिया अदा करूँगा या उनको अप्रिशिएट करूँगा, उनको शाबाश दूँगा कि उन्होंने भी बड़ी ज़बरदस्त कारकर्दगी दिखाई है और सहूलतकारों तक पहुँचे हैं, उनको हमने पकड़ लिया है। जो इस्लामाबाद में सानिया हुआ है उसके सहूलतकार पकड़े गए हैं। अब ये बड़ा स्विफ्ट एक्शन था, बड़ा तेज़ एक्शन था, क्योंकि अगर आइंदा हमले रोकने हैं, कम से कम इस ग्रुप के जो भी कारिंदे हैं उनको तो रोकना होगा कि ये ग्रुप कम से कम ये ना कर सके। और फिर इनके ज़रिए और भी अगर ग्रुप्स हैं, इनके ताने बाने कहाँ हैं, किससे इनको पैसे मिलते हैं, क्योंकि अब खेल पैसे का भी आ गया है, और जहाँ से इनको डॉलर मिल जाएं तो तंजीमें सारी पीछे से एक होती चली जा रही हैं कि जहाँ जिसके पास इस तरह से सलाहियत आ जाए इतना बड़ा सानिया करने की, वो दूसरे उसको भी इस्तेमाल कर लेते हैं कि चलो जी वहाँ तक आपकी रसाई है, आप ही वाला काम कर सकते हैं तो डॉलर हम दे देते हैं, हमारे पास हैं। फलां दूसरी पार्टी कहेगी अच्छा बलूचिस्तान में आप कर सकते हैं तो ठीक है आप करें, डॉलर उसमें हम भी आपका साथ देंगे। खैबर पख्तूनख्वा में फ़लाँ है जी, तो सारे मिलकर उसको सपोर्ट कर दें। ये सब दहशतगर्द पीछे से एक नज़र आ रहे हैं। हाँ, वजूहात मुख्तलिफ बताएंगे कि जी ये फ़लाँ है, अब चूँकि इसके पीछे दाइश है और TTP कह रही है कि जी हमारे से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन बात तो यह है कि दहशतगर्द तो ये सभी हैं। बलूचिस्तान में भी हम देख रहे हैं सब कुछ हो रहा है। अच्छा, अब ये जो एपेक्स कमेटी में कोर कमांडर पेशावर मिले हैं सुहेल अफरीदी साहब से, तो ये ऐसे ही नहीं है, इसके पीछे भी कोई बैकग्राउंड तो है। फिर मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पहले कहा गया शहबाज शरीफ को कि मिलें आप, और सुहेल अफरीदी से मिलना पड़ा शहबाज शरीफ को। उसके बाद फिर फ़ंड्स की भी बात आई, वो रिलीज़ करने का भी फिर शहबाज शरीफ को कहना पड़ा कि जी हाँ जी हम करते हैं, मुलाकात भी करें। अब आगे विफाक की सतह पर एपेक्स कमेटी का इजलास होना है, ये बहुत अहम है। ये सूबाई सतह की एपेक्स कमेटी थी जिसमें ब्यूरोक्रेसी थी, जिसमें पाक वफाज की तरफ से पेशावर के कोर कमांडर थे, जो यानी खैबर पख्तूनख्वा में सूबे की सतह पर अगर कहें तो हाईएस्ट ऑफिसर लेवल के आदमी वही हैं, हाईएस्ट रैंक उनके पास है, कोर कमांडर पेशावर। तो अब इससे आगे अब ये बात पता चल रही है कि अब विफाकी सतह का इजलास होने वाला है, और उसमें आर्मी चीफ, फील्ड मार्शल, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आसिम मुनीर साहब भी होंगे, और वहाँ पर अब सुहेल अफरीदी को भी बुलाया जाएगा। अभी देखिए सुहेल अफरीदी ने कहा कि मुझे जनाजों में नहीं बुलाते, जो हमारे जवान शहीद होते हैं उनमें भी कैप्टन एक शहीद हुए, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए। तो वहाँ पर सुहेल अफरीदी भी थे और उनके जसद खाकी को कांधा दे रहे थे। एक तरफ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी, दूसरी तरफ कोर कमांडर पेशावर। तो ये बड़े ये पावरफुल इमेजेस थे जिससे बड़ा ज़बरदस्त पैगाम जाता है, और ये पैगाम पूरी कौम के लिए भी है और दहशतगर्दों के लिए भी है कि हम सब एक हैं। लेकिन अब पता नहीं हुकूमत की तरफ से क्यों इस तरह से शुरू हो गया है, बल्कि ये भी नहीं कहना चाहिए पता नहीं क्यों, बल्कि पता ही है कि ये मामलात जो पैनिक बटन के दबे हुए हैं इसका क्या करें, क्योंकि अब तो आर्मी चीफ से भी एक तरह से मुलाकात होगी नहीं, जिस तरह हम देख रहे हैं कि अब विफाकी सतह पर जब एपेक्स कमेटी होगी और उसमें सुहेल अफरीदी को भी बुलाया जाएगा, वो जिसको कह रहे हैं जी मनशियात का कारोबार करता है, ये रुकावट है। तो अब आकर वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने कह दिया है कि ये जो दहशतगर्दी वापस आई है इसके पीछे PTI है। उन्होंने बाकायदा ये एक, यानी आप इसको क्या कहें, एक शेर बनाने की या एक बहर क्रिएट करने की कोशिश की कि ये जो अब दहशतगर्दी वापस आई है इसके पीछे PTI है, और फिर ये मुस्कुराने लगे। अब इस पर फिर लोग सही कह रहे हैं, साफ़ी सही कह रहे हैं। तारिक बुतीन साहब ने कहा कि जी आपने हर चीज़ का इल्ज़ाम तरीके इंसाफ को देना है, आप देते रहें,
لیکن مسکرائیں تو نہ اب اس کے بعد اس طرح کے معاملے پر. تو یہ بات بھی کی جا رہی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگے کیا ہوا ہے. اب بیانات بھی آ رہے ہیں مختلف تنظیموں کے، تاجر تنظیموں کے، جی 8 فروری سے ہمارا تعلق نہیں ہے، ہم نہیں شٹ ڈاؤن کر رہے، یہ نہیں کر رہے، وہ نہیں کر رہے. کیونکہ پینک بٹن دبنے کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب نے بھی ساتھ دے دیا 8 فروری کے یعنی جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں احتجاج کا. اور اس میں ایک اہم ملاقات جو محمود خان چکزئی اور فضل الرحمان صاحب کے درمیان ہوئی ہے، یہ بڑی اہم ہے. اور آئندہ آپ دیکھیں گے یہ ملاقاتیں اور تیز ہوں گی اور مشترکہ لاہ عمل بھی آگے آپ کو اور زیادہ ملے گا. حکومت کے پینک بٹن دبنے کی وجہ یہ بھی ہے. اب ایک تو جو حالات بن گئے ہیں، جس طرح ایک عرصے کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ خود کش حملہ جس طرح سے ہوا ہے، پہلے حالات بہت بہتر ہوتے چلے جا رہے تھے. بلوچستان میں آپ دیکھیے، خیبر پختونخوا میں دیکھیں، پھر سے ایسے لگتا ہے کہ دہشت گردی واپس آ رہی ہے، خدا نخواستہ خدا نخواستہ. تو اس پر محسن نقوی صاحب نے کہا جی ایک اگر کہیں واقعہ ہوتا ہے تو 99 واقعات ہم روکتے ہیں، آپ یقین جانیں. تو اب یہ جو ایک رہ جاتا ہے اس کو بھی روکنے کے لیے سب کو اکٹھا ہونا ہوگا، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. اور اب یہ ملک کی بقا کا مسئلہ ہے. جس طرح محسن نقوی صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم حالت جنگ میں ہیں، تو جب ملک کی بقا آئے گی تو سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا، اس کے علاوہ اور چارہ ہی کوئی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اب اہم ترین میٹنگز میں تحریک انصاف کو بھی بلایا جا رہا ہے اور ان کو بٹھایا جا رہا ہے، ساتھ چلنے کی باتیں ہو رہی ہیں. اور حکومت کو اس سے اب خوف ہے کہ جی اگر سپیس بن گئی تحریک انصاف کے لیے تو ہم کہاں جائیں گے، ہمارے لیے کیا مسائل ہو جائیں گے، کہیں آگے چل کے تو خان کے لیے کوئی سہولت نہیں ہو جائے گی. میں کوئی فوری طور پر یہ نہیں کہہ رہا کہ جی خان صاحب کی رہائی ہونے جا رہی ہے یا کچھ، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ 8 فروری کے بعد ملاقاتوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے. ایک کانفیڈنس بلڈنگ مہیر آپ کہیں اس طرف چیزیں جا سکتی ہیں. اور اس کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ اب ملک کی بقا کا مسئلہ ہے. جس طرح میں نے عرض کیا کہ ایک تو یہ امن و امان کی صورتحال جس طرح ہمیں نظر آ رہی ہے، اس میں اب امریکہ کی طرف سے باقاعدہ اپنے شہریوں کے لیے الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ آپ نے گیدرنگز پہ نہیں جانا، دھیان کرنا ہے، محتاط رہیں، بتا کر جائیں. یہ سب باتیں نیو یارک ٹائمز میں لکھ دیا گیا ہے کہ جی پاکستان کوشش کر رہا تھا کہ دکھائے کہ ہم معاشی طور پر بہتر ہونے ہیں، فارن انویسٹمنٹ آنی چاہیے، لیکن اب یہ امن و امان کا مسئلہ بن گیا. نیو یارک ٹائمز میں لکھا جا رہا ہے. تو ہم جب تک امن و امان بہتر نہیں کریں گے تو کہاں سے معیشت ٹھیک ہوگی. پینک بٹن دبنے کی جہاں تک بات ہے تو معاشی حالت ہماری ابتر ہوتی چلی جا رہی ہے. حال یہ ہے کہ شہباز رانا نے خبر دی کہ چیئرمین FBI نے کہا کہ پاکستان کے معزز لوگ ٹیکس نیٹ بڑھانے کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں. باقی تفصیلات بند کمروں میں بتاؤں گا. یہ بات چیئرمین FBI کہہ رہے ہیں. اور تو اور ٹارگٹ بھی میٹ ہو رہے اتنے ٹیکس لگانے کے بعد بھی. UAE نے کیوں صرف 1 مہینے کے لیے رول اوور کیا؟ ایسے نہیں ہوتا برادر اسلام ملک کی طرف سے، کسی ملک کی طرف سے نہیں ہوتا. اس کی کوئی وجہ پتہ نہیں چل رہی. ہمیں واپس کرنے پڑیں گے $2 ارب. اب اگر 1 مہینہ جس طرح ملا ہے تو لگ تو ایسے رہا ہے، اگر وہ سال تک نہیں کرتے یا 1 مہینے بعد مانگ لیتے ہیں تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ IMF کی جتنی کمٹمنٹس ہیں وہ اس کے مطابق ہیں کہ یہ $2 ارب ہمارے پاس ہی رہیں گے، کہیں نہیں جا رہے، یہ ہم نے اسٹیٹ بینک میں رکھے ہوئے ہیں. اس کے بعد ساری کیلکولیشن تلپٹ نہ ہو جائے، اوپر نیچے نہ ہو جائے. معاشی حالت ہماری اچھی نہیں ہے. باقی میاں صاحب ہیں وہ آج بھی بسنت منا رہے تھے. مریم صاحب نے کہا میں اپنی سرکاری مصروفیات بسنت کے والے سے ختم کر رہی ہوں، لیکن میاں صاحب پہنچے اپنے پرانے دوستوں کے ساتھ، کوئی انہوں نے ایک بات نہیں کی اسلام آباد سے آنے پر. بھئی آپ 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، قومی لیڈر آپ کہلاتے ہیں، کوئی اس پر بات تو کرتے، وہ اور طرف گئے ہوئے ہیں. تو اس حکومت کا فوکس کہیں اور نظر آ رہا ہے. جس طرح میں نے کہا کہ عطا تارڑ صاحب نے یہ بات کر دی ہے، تو آپ ساتھ لے کر پھر کس طرح سے چلیں گے؟ مہنگائی پھر بڑھ رہی ہے اور 1 سال میں ٹماٹر 80%، آٹا 35%، جبکہ گیس 30% مہنگی ہوئی ہے. یہ وفاقی دائرہ شماریات ہے جو یہ بات بتا رہا ہے. اور ابھی حال ہی میں مہنگائی میں اور بڑھتی نظر آ رہی ہے. تعلیم کا حال اتنا برا ہے کہ ہم مالدیپ، سری لنکا، بھارت، بنگلہ دیش سب سے پیچھے ہیں. اور جو لٹریسی ریٹ ہے ریجن میں، اس میں مالدیپ 98% میں سب سے آگے، پھر سری لنکا 93%، بھارت 87%، بنگلہ دیش 79 یعنی 79%، اور پاکستان کہاں ہے جی؟ 63% پہ، سب سے نیچے ہے. تو ہم نے کہاں آگے بڑھنا ہے آپ سوچیے ذرا. پھر حالت ہماری یہ ہے کہ ہمارے جو قرض کی ادائیگیاں ہیں، قرض کی ادائیگیاں وہ ہماری بڑھ گئی ہیں، ہمارے دفاعی بجٹ سے بھی اور ڈیولپمنٹ کے بجٹ سے بھی. کیا ہم نے ترقی کرنی ہے اور دفاع کے لحاظ سے آپ دیکھیے نا ہمیں کتنی ضرورت ہے، اس سے بھی زیادہ ہمارے قرض کی واپسی بڑھ گئی ہے. قرض کہاں پر چلا گیا؟ اور حکومت مسلسل قرض لے رہی ہے. یہ تو ایک دن میں 56 ارب روپیہ لے رہے ہیں، ریکارڈ بنا رہے ہیں. کس نے اتنا قرض واپس کرنا ہے؟ فی پاکستانی 3.25 لاکھ روپے تک مقروض ہو گیا ہے. اس حکومت کے آنے بعد تقریباً 1 لاکھ روپے اور بڑھ گیا ہے. یہ تو حالت کر دی ہے انہوں نے ہماری معیشت کی اور لوگوں کی. کہاں سے انہوں نے کوئی بہتری لے کر آنی ہے؟ اس لیے اب ایک تو نظر آ رہا ہے کہ پینک بٹن ہے، حالات بہتر نہیں ہیں، اور اس کے لیے سب کو مل بیٹھ کر کام کرنا ہوگا. یہ صرف مسئلہ یہ نہیں کہ امن و امان کا ہے، معیشت کا بھی ہے. اور یہ تمام مسائل اب گمبھیر ہو گئے ہیں، مزید دیر نہیں کی جا سکتی، اور اس میں ہمیں اکٹھے ہونا ہی ہونا ہے. اور
اور اس لیے اب یہ دیکھیے کہ اہم میٹنگز میں تحریک انصاف کی واپسی ہو رہی ہے اور حکومت کا پینک بٹن دبا ہوا ہے کہ یہاں سے اب کوئی راستہ ہی نہ بن جائے تحریک انصاف کے لیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔